تیار شدہ تقریر تھی جس میں انزاد صاحب کا قصر جمود تھا اور مفید صاحب کا ایسی بی ایٹ تھا ایڈوانس کومنیکیٹرز ڈانس منصوبہ شمار آٹھ تو مفید صاحب کے حق میں نہیں یہ ووٹ نہیں بتانے ونر کون ہے ونر کون ہے ونر انزاد صاحب اور دوسرا جو مقابلاتی نشست تھی بچستہ موضوعات صدر آپ تشریف لے آئے اور بدستہ موضوعات کے تعلق سے جو مقابلاتی تقریب ہوئی ہے اس میں ہمارے درمیان جو سب سے کم شخصیت ہیں تو شخصیت ہی کہا جائے تو ان کو بڑی کثیر جو ہے وہ ووٹ ملا ہے اور وہ بعض دفعہ جو ہے اگر اگر موصوف کی جو ہے وہ صفت بتلا دی جائے نا تو پھر اس بتلانے کی ضرورت نہیں ہے صحیح آئیے گروپ فوٹو یار اور وہ تجزیہ نگاری کے ونر ایویلویشن ایویلویشن کے ونر جناب باقر مکی صاحب سارے لوگ کیا تصویر بہت شکریہ